صبح اٹھتے ہی وضو ہے نہیں ہے، بس صبح اٹھتے ہی یہ کلمات پڑھ لیں، کروڑوں روپے مل جائیں گے۔ آپ جتنے چاہے مکان آپ خرید سکتے ہیں، جتنی چاہے گاڑیاں آپ لے سکتے ہیں، مگر اس عمل کا معمول بنا لیں۔ وضو ہے نہیں ہے، وضو اٹھتے ہی آپ نے صبح یہ عمل کر لینا ہے، انشاءاللہ دولت آپ کی دہلیز پہ خود چل کر آئے گی۔ جتنے بھی الحمدللہ میرے فالورز، میرے ویورز میری ویڈیو کا انتظار کرتے ہیں، اللہ آپ کے اوپر اپنا کرم فرمائے۔ بالکل اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے گا۔ پڑھنا کہ آپ نے صبح اٹھتے ہی آپ نے صرف 5 مرتبہ پڑھنا ہے، ان اللہ غفور الرحیم، ان اللہ غفور الرحیم، ان اللہ غفور الرحیم، ان اللہ غفور الرحیم، ان اللہ غفور الرحیم۔ بس 5 مرتبہ پڑھ کر ایسے اپنے دل کے اوپر پھونک مار لینا، پھر دیکھنا سارا دن کمالات، اللہ رب العزت کی کرم نوازیاں اور برکتیں دیکھنا، انشاءاللہ جو چاہتے ہیں انشاءاللہ آپ کو